बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। बचपन में हमने एक मुहावरा सुना था, ये मुसीबत सर पे पड़ जाना, अगर सर पे पड़े तो फिर क्या करना चाहिए। एक और मुहावरा था कि अगर गले में जो ढोल को लटका दे तो फिर उसको बजाना पड़ता है। अच्छा, दोनों में कुर्बत ये है कि अगर एक मसला आपके साथ हो जाए ज़िंदगी में तो बंदा फिर क्या करे। फिर या तो उसके साथ बी कंफर्टेबल और उसको बजाइए और एंजॉय कीजिए। जब भी ख़वातीन और हज़रात के तकाबल का मसला हो तो आमतौर पे मर्द बड़े मायूसी के साथ और अजीब सा उनका चेहरा होता है, सर आप समझते नहीं हैं, आप ख़वातीन की साइड ले जाते हैं, आप उनकी हमायत करते हैं, आप हमारे मसले को नहीं जानते। पिछले दिनों 2-3 लोगों ने मुझसे रब्ता किया और कहा कि सर इतने साल हो गए शादी को, कमा कमा के थक गए, बीवी पे ख़र्चा करके, तोहफे दे के, सब कुछ करके देख लिया है लेकिन कुछ असर नहीं है। वो क्या कहते हैं, ढाक के 3 पात। तो कोई ऐसा वजीफ़ा बता दें। अच्छा, इन दिनों और भी कई लोगों ने मुझसे वजीफ़े पूछे तो मैंने फिर सोचा कि कोई वजीफ़ा तैयार किया जाए। और वजीफ़ा इस्तेमाल करने से होता है, जब इस्तेमाल करें उसके नतीजे अच्छे निकल आएँ तो फिर वो आजमूदा हो जाता है, आजमाया हुआ। ये नुस्खा जो आपको मैं बता रहा हूँ, ये वजीफ़ा, ये बिल्कुल आजमूदा नहीं है, यानी इसके नतीजे आप ही के ज़िम्मे हैं, वो आप भुगतेंगे और आप सहेंगे। और अगर बहुत अच्छे निकला तो फिर मुझे दुआएं दे लीजिएगा। और अगर कोई मसला मसाइल होगा तो उसका मतलब हुआ कि नुस्खे में प्रॉब्लम नहीं है, नुस्खा इस्तेमाल करने वाले ने उसको बेहतर अंदाज में इस्तेमाल नहीं किया। नुस्खे की आजमाइश शर्त है। लाइक इन कोविड-19 में जिन लोगों को मजबूरन घरों पे रहना पड़ा, उनकी बीवियाँ पहले इसलिए तंग थी कि घर टाइम नहीं देते, आते नहीं हैं, देर से आते हैं, दोस्तों के पास बैठते हैं। अब जब वो घर आएँ तो बीवियाँ उनसे ज़्यादा तंग हैं और उस तंगी की वजह से उनके जो बाहमी हालात हैं वो ज़्यादा ख़राब हुए हैं। वो घर में होते हैं तो ख़र्चे बढ़ जाते हैं, दुगने हो जाते हैं। बच्चे ज़ाहिर फरमाइशें करते हैं, किससे करेंगे, अब्बा से ही करेंगे, अब्बा फिर उस पर भी चिढ़ते हैं। बीवी की फरमाइशें कभी ख़त्म नहीं होती। फरमाइशें ख़त्म ना हों, फरमाइशें पूरी करने वाला ख़त्म हो जाता है अंदर से, जब उससे दुख होता है और तकलीफ़ होती है कि जी वो साथ साथ आपको काट भी रही होती है, डाउन भी कर रही होती है। तो मैंने कुछ लोगों को जो नुस्खा बताया, ये इनफैक्ट एक वजीफ़ा है और इस वजीफ़े को दिन में 3 दफ़ा करना होता है। अगर आप करेंगे और उसके जो नतीजे आपके पास आएंगे तो वो मुझे आप फ़ोन करके भी बता सकते हैं, अपने मैसेज में भी बता सकते हैं। तो उस नुस्खे को सुबह फर्स्ट टाइम आपने करना है। जब आप सुबह उठेंगे तो उठते ही जो भी आप इबादत करते हैं, कुरान पाक पढ़ते हैं, नमाज़ पढ़ते हैं, उसको पढ़ने के बाद आपने आसपास देखना है। जो ही आपको बीवी अकेली नज़र आए तो आपने उससे कहना है, आज सुबह सुबह तुम बहुत अच्छी लग रही हो। दिल पे जितना बोझ पड़े, दिल को जितनी तकलीफ़ हो, उसे बर्दाश्त कीजिए। उस लम्हे आपने बिल्कुल पक्का सा मुँह बना के, मैंने तुम्हें इतने गौर से पहले कभी देखा ही नहीं था, तुम तो माशाल्लाह, ओके ओके, मुमकिन है सूट का सर हो, ये सूट कहाँ से लिया था, कब लिया था। अगर वो ये कहे मेरी माँ ने दिया था तो चुप हो जाइएगा, मौजू बदल दीजिएगा। अगर ये कहे कि आपने दिलाया था या आपके किसी माँ बाप ने दिलाया था, फिर मौजू आगे छेड़ा जा सकता है। दोपहर को जो नुस्खा नंबर 2 आपने इस्तेमाल करना है वो ये कि तुम्हारा वज़न कुछ कम हुआ है या मुझे लग रहा है। तुम्हारी कमर जो पहले तो कमरे के तौर पे थी, ये दिल में कहना है, उससे मत कहिएगा, कि तुम्हारी कमर भी थोड़ी सी कम हुई है। लगता है तुम खाने में एहतियात नहीं कर रही, इतना अच्छा पकाती हो कि हम खाते हैं तो उंगलियां चाटते रह जाते हैं। कभी कभी तो डर होता है उंगली ना खा जाए। तो तुम जो इतना अच्छा पकाती हो, खुद क्यों नहीं खाती। बच्चे, मेहमान, हम सब मज़ा करते हैं, खुद तुम पे, तुम्हारे जिस्म का भी तो हक है, इनफैक्ट उसका भी तुम हक लिया करो। और खाना या तो हमारे साथ खाया करो, वरना थोड़ी सी मिकदार बढ़ाओ ताकि तुम्हारे अंदर एनर्जी होगी तो घर ठीक चलेगा। इस घर की जो असल कुव्वत है, जो असल ताकत है, वो तो तुम में हो। अच्छा, खातिन हज़रात, झूठ बोलते हुए जो दिल पे गुबार आएगा, जो आप पे एक इनकबास की सी कैफियत होगी, उसको दबाना है, जैसे आप बाहर दबा लेते हैं। इनफैक्ट बाद झूठ ऐसे होते हैं कि जो बिल्कुल सफ़ेद होते हैं। वैसे सफ़ेद झूठ को जो पुराने ज़माने में जब ये बोला जाता था तो ये कहा जाता था वो झूठ जो सच के लिए बोला जाता है, और वो झूठ जो आम तौर पे, लाइक इसकी किसी ने मिसाल ये दी कि किसी का 100 रुपया गुम हो गया हो और आप उस किताब के नीचे रख के कहो माय गॉड ये तो नहीं तुम्हारे, और वो कहेगा यही हैं। तो ये उसके नहीं थे, पर आपने
ایک سفید جھوٹ بولا, جھوٹ نہیں تھا, یہ جھوٹ کا ابا تھا, اور آپ نے اس کو اس کے لیے کر دیا. تو یہ خاتون جو بیچاری سارا دن سڑتی ہے, آپ کو دے دے کے کرتی ہے, آپ کو کھلاتے ہوئے بھی خوش نہیں ہوتی ہے, تو آپ کی اپنی. اور یہ جملے جو وہ عرصے سے سننے کی آرزو مند ہے, آپ کی توجہ کی آرزو مند ہے, آپ لوگوں کی عورتوں کو تو کہہ لیتے ہو, اپنی عورت کو کہتے ہوئے کیا پرابلم ہے؟ یعنی ہم اپنی کولیگ کو بڑی آسانی سے کہہ دیں گے لکنگ گڈ, لکنگ گارجس, وہاں تو دل پہ, یعنی ایون داڑھی والے بڑے بڑے نیک لوگ دوسری عورت کی تعریف کرتے ہوئے مسکرا کے, ممکن ہے ان کے دل میں کوئی بدی نہ ہو, ممکن ہے وہ سچ بول رہے ہوں, پر یہ سچ جو لوگوں کے گھر جا کے بولا جاتا ہے, وہ شام تک رات تک خوش رہتی ہیں کہ آج فلاں صاحب نے میری تعریف اور تحسین کی تھی. یہ جس غریب کو بیاہ کے لائے تھے اور جس پہ پورا گھر چھوڑا ہوا ہے, جو اپنے آپ کے گھر کی اصل بنیاد ہے, اس کو آپ نے آخری دفعہ یہ خوشی کب مرحمت فرمائی؟ میں نے کچھ 7 لوگوں سے پوچھا, ایک نے کہا 4 سال 5 مہینے پہلے آخری دفعہ بیوی کی تعریف کی تھی, دوسرے نے کو 5 سال کا بتایا, تیسرے نے کو 2.5 سال کا بتایا. ان میں سے کوئی ایک بھی نہیں تھا جس نے اس ہفتے میں, اس مہینے میں اپنی بیوی کی تعریف کی ہو. کیا تعریف کرنے کا بل آتا ہے؟ خواتین حضرات, ویسے تو اصول یہ ہے کہ گھر میں جب بھی داخل ہوں تو اللہم لا سہلا الا ما جعلتہ سہلا وانت تجعل الحزن اذا ما شئت والی دعا پڑھ لینی چاہیے. اللہ آپ کو آسانی دے, چونکہ جس مشکل سے واسطہ پڑتا ہے یہ بڑا آسان مرحلہ نہیں ہوتا. اس کے بعد جو تیسرا اس میں نسخہ ہے, جو تیسرا وظیفہ ہے, وہ آپ نے چلتے پھرتے گزرتے ہوئے لمحے بھر کو رکنا ہے اور کہنا ہے کہ تمہاری جو چہرے کی جلد ہے یہ بہت گلو کر رہی ہے, کچھ خاص استعمال کر رہی ہو. وہ کہے گی نہیں تو. اچھا پھر تم نے ملائی لگائی ہوگی یا دودھ استعمال کیا ہوگا. تو وہ کہے گی آگے سے سڑ کے کہ تمہارے بچے چھوڑتے نہیں ہیں, تم چھوڑتے نہیں ہو, میری ملائی کہاں سے منہ پہ لگاؤں گی. پھر مسکرا کے کہیے گا. انفیکٹ یہ تو قدرتی حسن ہے جو اس وقت سر چڑھ کے بول رہا ہے, یہ کہتے ہوئے مسکرانا نہیں ہے ورنہ آپ کا جھوٹ پکڑا جائے گا. پر یہ جو 3 نکاتی وظیفہ ہے, اس میں آپ چوتھا نسخہ 5واں نسخہ اپنی طرف سے ایڈ کر لیں. اس کے کپڑوں کی تعریف کر دیجئے, اس کے جوتوں کی تعریف کر دیں, پھٹی ایڑیوں کی تعریف نہ کیجیے گا. ہاتھ اگر ملاتے ہوئے ہاتھ کو چھوتے اس کا ہاتھ نرم ہو تو ہاتھوں کی تعریف کر دیجیے گا. چہرے پہ تو اللہ معاف کرے, پتہ نہیں آپ نے اپنی ذاتی بیوی کے کب ہاتھ لگایا تھا, ذرا سے چھو کے دیکھ لیں تو اگر سافٹ لگے. ویسے تو بیوی آپ کو ہاتھ بھی نہیں لگانے دے گی, چونکہ جب آپ اتنے اس کو سڑے ہوئے رہتے ہیں اور اتنے ڈسٹینس پہ رہتے ہیں تو ان سافٹ مومنٹ کا ہماری زندگیوں میں, بلکہ آپ کی زندگیوں میں, میری زندگی میں اللہ کا شکر ہے ٹھیک معاملات ہیں, تو آپ کی زندگیوں میں دخل کم آتا ہے. مجھے ذرا ماشاءاللہ کہہ دیجئے, پتہ چلے بعد میں میرے حالات بھی آپ جیسے ہوئے ہوں. خواتین حضرات, 2 چیزیں اگر آپ اس میں اور بھی ایڈ کر لیں, مثلا شیطان مردود کے شر سے بچیے, اپنے پرانے تجربات مشاہدات ان کو تج دیں, رکھ دیں, جو پہلے برے تجربے ہوئے ہیں ان کو بھول جائیے, اور اسے کہیے کہ اگر ہم کل آپ کے اماں ابا کو بلا لیں اور ان کی دعوت کرتے, بڑے دنوں سے اماں ابا سے ملاقات نہیں ہوئی. یہ بھی اس میں ایڈ کر سکتے ہیں حالات دیکھ کر کہ اماں کو فون کر دو, کل ہم ان کی طرف چلتے ہیں, رات کا کھانا ان کی طرف کھائیں گے. پھر اس کے چہرے کا رنگ دیکھیے گا, اگر تو گلو نہ کرے, اگر تو خوبصورت نہ ہو, اور یہ بات آپ نے دل پہ پتھر رکھ کے نہیں کہنی, یہ پورے دل سے کہہ دیجئے. کبھی کبھی کچھ باتیں تو سیدھی سیدھی کر لینی چاہیے. اور خواتین حضرات, اس وظیفے کا جو آخری نسخہ ہے, دن میں 1 دفعہ کر لیں, 2 دفعہ کر لیں, 3 دفعہ کر لیں, جیب سے کچھ پیسے نکالیے, 500 ہو سکتا ہے, 1000 ہو سکتا ہے, 5000 ہو سکتا ہے, اپنی بیوی کے دستے مبارک پہ رکھیے اور کہیے یہ تمہارے لیے, میرے پاس آج کچھ پیسے آئے تھے تو تم اپنے لیے کوئی چیز لے لینا. اچھا اس میں سے وہ جائیداد نہیں لے سکے گی, وہ کپڑا لینا چاہے, وہ کچھ جوتا لینا چاہے, وہ گھر میں خرچ کرنا چاہے, لیٹ ہر ڈو, پر یہ کر لیجئے گا. چونکہ آپ بطور خاص یہ جملے نہیں کہتے. میں تو ایسے لوگوں کو جانتا ہوں کہ بیوی کو تحفہ بھی دینا ہو تو وہ آئل کا ڈبہ اٹھا لائیں گے, وہ چائے لیں گے کہ میں تمہارے لیے یہ تحفہ لے کے آیا ہوں, اور وہ سیریس ہوتے ہیں. پر اگر گھر میں آپ حالات کو بہت اچھا رکھنا چاہتے ہیں تو پھر یہ وظیفہ جو کووڈ-19 کا خاص طور پہ تیار کیا گیا ہے, آپ اس کو آزما دیکھیے. جب اس کے اچھے اثرات ہوں تو الحمدللہ میں ذمہ دار ہوں, برے اثرات ہوں تو آپ خود ذمہ دار ہیں. اگر بیوی نے آپ سے یہ کہہ دیا کہ آپ جھوٹے ہیں اول و آخر, تو سچی بات بھی جھوٹی ہوگی, چونکہ وہ آپ کو اچھی طرح جانتی ہے, میں تو آپ کو نہیں جانتا. اور اسی طور پہ اگر آپ کے لہجے میں سچائی نہیں ہے
اور آپ وہ تسبیح پڑھتے ہوئے آنکھیں بند کر کے آپ کہہ رہے ہیں تم بڑی خوبصورت لگ رہی ہو، تم بڑی اچھی لگ رہی ہو، تو ظاہر ہے جھوٹ آپ کا پکڑا جائے گا. جھوٹ بولا ہے تو اس پر قائم رہو ظفر. آدمی کو صاحب کردار ہونا چاہیے. اختر عباس کو اجازت دیجیے. السلام علیکم.